الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الانبياء وعلى اله المجتبى واصحابه الاتقياء اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم اعلم بما في نفوسكم ان تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا اور تمہارے پروردگار نے ارشاد فرمایا ہے کہ اس کے سوا کسی کی بندگی نہ کرو اور ماں باپ کے ساتھ بھلائی کرتے رہو اگر ان میں سے ایک یا دونوں تمہارے سامنے بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو ان کو اف تک نہ کہنا اور نہ ہی انہیں جھڑکنا اور ان سے بات ادب کے ساتھ کرنا اور عز و نیاز سے ان کے آگے جھکے رہو اور ان کے حق میں دعا کرتے رہو اے پروردگار جیسا انہوں نے مجھے بچپن میں شفقت سے پالا ہے تو بھی ان کے حال پر رحمت فرما جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے تمہارا پروردگار اس سے بخوبی واقف ہے اگر تم نیک رہو گے تو وہ رجوع کرنے والے لوگوں کو بخش دینے والا ہے سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين درود بزرگان محترم برادران عزیز تاخیر سے بیان شروع ہونے کی وجہ میں نے پوری رات سفر کیا ہے اور صبح نماز سے چند منٹ پہلے یہاں پہنچا ہوں اور اس کے بعد بھی صحیح طریقے سے آرام کرنے کا موقع نہیں ملا اور کل سارا دن بھی کچھ ایسی مصروفیات رہیں جس کی بنا پر آرام نہیں کر سکا تو تھکاوٹ بہت زیادہ ہے لیکن میں اگر یہاں پہنچا ہوں اور پھر آپ حضرات کے سامنے حاضر نہ ہوں تو پھر مجھے بھی تکلیف ہوتی ہے اور آپ حضراتی محسوس فرماتے ہوں گے اگرچہ باز احباب نے یہ کہا کہ آپ بہت تھکے ہوئے ہیں وہ ہمارے جو ساتھی یہاں تشریف لاتے ہیں انہیں کہہ دیں یقیناً وہ تشریف لے آتے لیکن دلی طور پر جو میرا اپنا ایک مزاج ہے کہ پاکستان میں رہتے ہوئے اگر میرے لیے یہاں پہنچنا ممکن ہو تو پھر میں کسی اور کو کوئی تکلیف نہیں دیتا گزشتہ جمعے اور اس سے پیوستہ اور اس سے پیوستہ کئی خطبات جمع میں جو مضمون شروع کیا تھا جس کی تفصیل آپ حضرات کو بخوبی معلوم ہے وہ حقوق کی بات تھی جو آج جس معاشرے میں ہم سانس لے رہے ہیں اس میں بہت زیادہ اس کی حکتلفی ہوتی ہے چاہے وہ ماں باپ کے حقوق ہوں یا بیوی کے حقوق ہوں یا شوہر کے حقوق ہوں یا اولاد کے ہوں یا بہن بھائیوں کے ہوں یا برادری اور رشتہ داری کے لوگوں کے ہوں یا نوکروں اور ملازموں کے ہوں غرض تمام تر حقوق کا معاملہ ایسا ہی ہے کہ جہاں تک بس چلتا ہے کسی شخص کا وہ اس کی حق تلفی کرتا ہے اور اس کے ذرا برابر احساس نہیں ہوتا کہ یہ میں غلط کر رہا ہوں انسان کو اپنی غلطی کا احساس ہو تو شاید توبہ کرنے کی توفیق مل جاتی ہے لیکن غلطی کا احساس نہ ہو انسان اس کو صحیح سمجھتا ہو تو ساری زندگی کبھی بھی توبہ کی توفیق نہیں ہوتی جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ بدتی انسان کو توبہ کی توفیق نہیں ہوتی اور اس کا سبب یہ ہے کہ بدتی انسان بےدعت کو نیکی سمجھ کر کرتا ہے اور نیکی سے کوئی انسان توبہ نہیں کرتا ساری زندگی وہ اسی حال میں رہتا ہے یہ معاملہ بھی ہمارا ایسا ہے اس کو ہم اپنی ذمہ داری سمجھتے ہی نہیں جب سمجھتے نہیں تو پھر اس کو پورا کیسے کریں گے چنانچہ زندگی یوں ہی گزر جاتی ہے مجھے بھی احساس شدت کے ساتھ اس کا تھا اور لیکن میں یہی سوچتا رہا کہ چلو اہم مسائل ان سے ذرا فرصت مل جائے تو پھر اس پر گفتگو کریں گے لیکن اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے باز ہمارے احباب رفقا کو انہوں نے اس طرف توجہ دلائی تو پھر مجھے وہ پرانا جو احساس تھا وہ دل کے اندر اس میں کچھ شدت پیدا ہوئی تو پھر میں نے یہ پروگرام شروع کر دیا آپ حضرات کے علم میں ہے لیکن میں کیا کروں کہ سارا قرآن کیم جب میں دیکھتا ہوں تو حقوق کی جب بات آتی ہے تو اس میں سب سے پہلے اللہ اپنا حق بیان فرماتے ہیں یہ میری مجبوری ہے میں نے پچھلے جمعے میں عرض کر چکا ہوں اور میں ایک مثال بھی آپ کے سامنے ذکر کر چکا ہوں کہ جب میں نے اللہ کی توحید کا بیان شروع کیا تھا تو آپ حضرات کو بالکل آسان آسان طریقے سے بات سمجھائی تھی کہ اللہ لا شریک ہیں ان کا کوئی شریک نہیں جب آپ کلمہ شہادت پڑھتے ہیں اش اللہ الہ اللہ اللہ وحدہ لا شریکہ لہو میں گواہی دیتا ہوں اس بات کی کہ اللہ کے سوا کوئی اور الہ نہیں وہ اکیلا ہی الہ ہے لا شریکہ لہو اس کا کوئی شریک نہیں تو کوئی شریک نہیں اس پہ وضاحت کرتے ہوئے بتایا تھا کہ اللہ اپنی ذات میں بھی ایسا ہے کہ اس کا کوئی شریک نہیں اس جیسا کوئی نہیں اور اپنی صفات میں بھی لا شریک ہے اور اپنے اختیارات میں بھی لا شریک ہے اور آخر میں ایک بات کہی تھی کہ اللہ اپنے حقوق میں بھی لا شریک ہے تو یہ اس وقت جو بات میں نے کہی تھی اس کا معنی ہے کہ اللہ کا حق ہے پھر میں حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے جو ایک روایت بیان کی تھی کہ اللہ کے پاک پیغمبر نے صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ کسی سواری پر پیچھے بیٹھے تھے تو رسول اللہ عرض کرتے ہیں یہ رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن مبارک کو چھونے میں درمیان میں وہ پالان کی لکڑی تھی ورنہ میں اتنا قریب رسول اللہ السلم کے ساتھ کہ میرا بدن رسول اللہ السلم کو چھوتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنا قریب ہونے کے باوجود مجھے کہا یا آز میں نے کہا لبے کہ یا رسول اللہ پھر فرما یا آز میں نے پھر وہی جواب دیا سبارہ فرما یا آذ میں نے سبارہ یہ جواب دیا فرمایا تم جانتے ہو عطدری محک اللہ الہباد کہ اللہ کے حقوق بندوں پر کیا ہیں بحقوق الباد اللہ علالعباد علالعباد اور بندوں کے حقوق اللہ پر کیا ہیں تو میں نے عرض کہ اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں تو فرمایا کہ اللہ کا حق بندوں پر یہ ہے ان بدو ولا یشرکو بھی شیئن کہ اسی کی بندگی کریں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں تو گویا اللہ کا حق ہے جس کی تائین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرما دیا یہ نہیں کہ میں نے کوشش کر کے یہ بات کہی ہے کسی اور نے کی خود امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرما دی کہ جس کے صحیح ہونے میں کوئی شک اور شبہ نہیں زمین و آسمان ٹل سکتے ہیں اللہ کے پیغمبر کی بات غلط نہیں ہو سکتی ایک مسلمان کا یہی عقیدہ ہے تو پھر جب رسول اللہ نے یہ بات فرمائی بحقوق و لباد اللہ ہے اللہ یشرک بھی شیئن اللہ کا حق اللہ کے بندوں کا حق اللہ پر یہ ہے کہ جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بناتا اللہ اس کو عذاب میں مبتلا نہ کرے تو یہ بات میں ایک سے زائد مرتبہ یہ حدیث پاک جو ہے دوہرا چکا ہوں یہ بات میں آپ نشین کرانا چاہتا ہوں کہ یہ مت سمجھے کہ ہمارے ہی حقوق ہیں ایک دوسرے پر جس نے زمین و آسمان اور سارا جہان بنا اس کا بھی حق ہے جتنا وہ بڑا ہے اتنا ہی اس کا حق بھی بڑا ہے اس سے پہلے میں بہت ساری باتیں کر چکا ہوں گو کہ مجھے شرح صدر نہیں ہے کہ میں بات مکمل کر سکتا ہوں لیکن آپ حضرات منتظر ہوں گے کہ حقوق العباد کو ذکر نہیں کرتا اس واسطے میں نے بات کو مختصر کرتے ہوئے ابھی قرآن کریم کی جو آیت تلاوت کی ہے اس کے اندر بھی اللہ پاک نے اپنی حق سب سے پہلے بھی قزار رَبُّكَ اللَّهَ تعبد اللہ یا ہو رب کا فیصلہ ہے کہ اس کے سوا کسی اور کی بندگی نہیں یہ اللہ کا حق ہے وہ بل اس کو چھوڑتا ہوں اس بات کو کیونکہ وہ میری زندگی کا ایک حاصل ہے وہ جب تک میری سانس چل رہی ہے اور وہ زبان چل رہی ہے اس مسئلہ کو میں نہیں چھوڑوں گا انشاءاللہ لیکن آیت کا اگلا ٹکڑا وبل والدین احسان اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو جتنے بھی دنیا میں انسان ہیں اور انسانی برادری کے باہم حقوق ہیں ان میں سے سب سے بڑا حق ماں باپ کا ہے اور اس کی وجہ میں شاید اس سے پہلے عرض کر چکا ہوں کہ پیدا تو خالق کائنات نے کیا ہے جو سارے جہان کا خالق ہے وہ انسان کا خالق بھی ہے پیدا اس نے کیا ہے لیکن اس دنیا میں آنے کا ذریعہ اس کے ماں باپ ہیں اس لیے اللہ پاک سب سے پہلے اپنا حق بیان فرماتے ہیں پھر اب اس کے ماں باپ کا حقوق بیان فرماتے ہیں اور قرآن کریم کے اندر اسلوب بدل بدل کر اس کو بیان فرمایا حتیٰ کہ قرآن نے ہمیں یہاں تک رہنمائی کی لَا تَعْبُدُونَ إِلَّ اللَّهُ <احسانًا> ہم نے بنی اسرائیل سے بھی پخت عائد لیا تھا اللہ کے سوا کسی اور کی بندگی نہیں کرنا اور ماں باپ کا ساتھ ہو سنا شروع کرنا معلوم یہ ہے کہ یہ تمام آسمانی شریعتوں کا فیصلہ ہے یہ صرف یہ شریعت محمدیہ علیہ صاحب علیہ وسلم کا ہی فیصلہ نہیں اس کا قانون نہیں یہ تمام آسمانی شریعتوں کا فیصلہ ہے جتنے انبیاء اکرام علیہ السلام دنیا میں مبوس ہوئے سب کی شریعتوں کے اندر یہی تھے کہ اللہ سب سے پہلے اللہ کا حق ہے پھر ماں باپ کا حق ہے اللہ کا سمجھانے پر قربان جائیں قرآن کریم میں عجیب انداز اختیار کیا ہے ایک جگہ اللہ فرماتے ہیں اس انسان کو ہم نے وسیعت کی اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کی حمالت ہوں ہو اس کی ماں نے اس کو حمل میں رکھا تھک تھک کر تکلیفیں اٹھا اٹھا کر اور پھر اس کو جنم دیا بھی تکلیفیں اٹھا اٹھا کر کر میں پہلے بھی شاید عرض کر چکا ہوں کہ اللہ کے نبی سے پوچھا من ابرو یا رسول اللہ میرے حسن سلوک کا مستحق کون ہے فرما امہ کا تیری ماں ہے پھر میں نے پوچھا سما من پھر کون ہے فرما ام کا تیری ماں ہے پھر پوچھا سم مامن کون ہے تو فرمایا تیری ماں ہے تو پھر چوتھی مرتبہ جب میں نے عرض کیا تو فرمایا ابا کا تیرے باپ ہے اور اس کی وجوہ آپ حضرات جانتے ہیں اور میں عرض بھی کر چکا یوں تو اس انسان کے دنیا میں وجود میں آنے کا ذریعہ یہ تخم اپنے باپ کا ہے لیکن اس تخم کو سنبھال کر رکھنا اور پھر اس کو مختلف مراحل سے گزار کر تکلیفیں اٹھا اٹھا کر دنیا میں بھیجنا اور پھر جب تک وہ سن شعور کو نہیں پہنچتا اس وقت تک ہر طرح کی تکلیفیں اس کے لیے اٹھانا جو ماں, با... ماں تکلیف اٹھاتی ہے وہ باپ نہیں اٹھاتا یہی وجہ تھی کہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو اس تفصیل کے ساتھ بیان فرمایا تو یہ آیا کریمہ جو سورہ بنی اسرائیل کی یعنی پندرہ پارے کے درمیانی سورت جو ہے سورہ بنی اسرائیل اس کی آیت نمبر چوبیس پچیس اس میں بڑی تفصیل کے ساتھ رب العالمین نے والدین کے حقوق کو بیان فرمایا یوں تو قرآن کریم کے اندر سورہ بقرہ کے اندر بھی ہے سورہ نساء کے اندر بھی ہے سورہ انعام کے اندر بھی ہے سرح اسرائیل میں بھی ہے سورہ انکبوت میں بھی ہے سورہ لقمان میں بھی ہے اور سورہ احقاف میں بھی ہے لیکن یہاں اسلوب بڑا انوکھا اور بڑا نرالا ہے اس لیے میں نے شاید کا انتخاب کیا ہے فرما اما یا کل کے بارا اے انسان تیرے سامنے تیرے ماں باپ بڑھاپے کو پہنچ جائیں دونوں یا ایک فلا تقل اللہ افن اللہ تیرے سمجھانے پر قربان اچانک میرا ذہن منتقل ہو اس حدیث پاک کی طرف بخاری اور مسلم روایت ہے اللہ کے پیغمبر سے پوچھا گیا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سب سے بڑی نیکی کیا ہے فرمایا وقت نماز کو اپنے وقت پر ادا کرنا پھر کیا ہے اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا پھر کیا ہے جہاد کرنا وہاں بھی نماز کو اپنے وقت پر ادا کرنا کو یہ بتا دیا اللہ کے نبی نے کہ یہ اللہ کا حق ہے اللہ کے حق کو سب سے پہلے ادا کرو پھر ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک ہے جہاد جس کے بارے میں آپ حضرات سن چکے ہیں کہ حضور ہی کے فرمان سے بات ثابت ہوئی ضرورت السلام اسلام الجہاد فی صب اللہ اسلام کی بلند ترین چوٹی خدا کی راہ میں جہاد کرنا ہے اور یہ بھی میں عرض کر چکا ہوں اور آپ سمجھ چکے ہیں اس بات کو اگر مسجو ادا کے لوگ نہیں سمجھے تو پھر میرے سمجھے اس ملک میں کوئی نہیں سمجھا اسلام کی شوکت اسلام کا دبدبا اسلام کا روب دنیا کفر پر باطل قوتوں پر وہ صرف جہاد کے ذریعے سے آپ <سؤال> جانتے ہیں کہ مکی زندگی میں تیرہ برس تک مسلمان خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمیت مقرو مقہور اور مظلوم رہے دبے رہے آغاز میں تو بالکل چھپ چھپ کر نمازیں ادا کرتے تھے اس لیے کہ جہاد کا عمل شروع نہیں ہوا تھا اس وقت اجازت نہیں تھی لیکن مدری زندگی میں پہنچ کر حضور کی زندگی تیئیس برس نبوت کا جو ایک غالب حصہ مکی زندگی کا ہے تیرہ سال وہاں ہیں دس سال مدری زندگی میں ہیں. لیکن وہاں پہنچ کر پھر ازین علی اللہ جین یوکات آج اجازت دی جا رہی ہے ان مظلوموں کو قدیر فکر نہ کریں کہ دشمن بڑا طاقتور ہے یہ حکم دینے والا سب سے بڑا طاقتور ہے اللہ ان کی مدد کرنے پر قادر ہے پھر اللہ کے پیغمبر نے اللہ کے حکم کو تابق تلوار اٹھائی اور دنیا نے دیکھا دنیا کو ماننا پڑا اور مانے گی قیامت تک مانے گی پھر مسلمان بڑھتے ہی گئے چڑھتے ہی گئے دنیا کی کوئی قوت ان کا راستہ نہیں روک سکی کہاں وہ دن محمد رسول اللہ صفا پہاڑی پر کھڑے ہیں اہل مکہ کو مخاطب فرماتے ہیں قولوا لا الہ الا اللہ ایک بات کہتا ہوں جس میں تمہاری کامیابی ہے اور وہ یہ لا اللہ الا لو تم کامیاب ہو جاؤ گے سب کے سب بگڑ گئے کوئی ادھر بھاگا کو ادھر بھاگا کسی نے پتھر پھینکا اپنا حقیقی چچا ہاشمی وہ سب سے پہلے پتھر پھینکنے والا تھا وہاں وہ دو قدموں والی زمین جو ہے وہ رسول اللہ کے حق میں نہیں تھی آج وہ ہے کہ رسول اللہ اس دنیا سے پردہ فرماتے گیارہ لاکھ مربع میل پر رسول اللہ اسلامی پرچم لہرا رہا ہے یہ جہاد کی برکت سے ہے اور پھر سیدنا فاروق یادم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اس دنیا سے پردہ فرماتے ہیں تو پھر پچیس لاکھ مربع میل تک اسلامی مملکت کا رقبہ پھیل جاتا ہے پھر سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ شہد کے رتبے پر فائز ہوتے ہیں تو اسلامی مملکہ جو ہے پینتیس لاکھ مربع میل تک پہنچ جاتی ہے اور پھر وہ انسان جو خال المؤمنین بھی ہے مسلمانوں کا مامو ہے امیر المؤمنین بھی ہے خلیفۃ المسلمین بھی ہے سیدنا معاویہ بن ابی سفیان ہیں جب وہ اس دنیا سے پردہ کرتے ہیں تو اسلامی مملکت کو پینتیس لاکھ سے اٹھا کر پینسٹھ لاکھ محربت پہنچاتے ہیں یہ جہاد کی سے ہے میرے دوستو اور یاد رکھیے آج ہم جن حالات سے دوچار ہیں اس لیے کہ ہم یکے بات دیگرے تفصیل میں نہیں جاؤں گا یکے بات دیگرے اغیار غلامی اغیار کی غلامی میں ہیں اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم آزاد ہو گئے ہیں، یہ سب سے بڑی خود فربی ہے یہ اپنے آپ کو دھوکہ دینے والی بات ہے ہم قدم قدم پر غلام ہیں لیکن ہم نے اپنے آزادی کے لیے فکر بھی نہیں کی کیونکہ ہم اپنی رائے اس کے حق میں استعمال کرتے ہیں جو اغیار کا غلام ہے غیروں کے غلاموں کا ہم نے اپنا مسلط کیا ہوتا ہے کبھی ایک آ جاتا ہے کبھی دوسرا کبھی تیسرا یہ سب غلام ہیں اور ہم ان غلاموں کے غلام ہیں جس دن ہم نے اپنی آزادی چاہی دل سے تو رب تو جانتا ہے دنوں کے حالات کو بھی تو پھر اللہ حالات بدلے گا ہم من حیث القوم غلامی کو قبول کر چکا ہے جہاد سے نفرت ہے ہمارے اوپر مسلط ہونے والا جو طبقہ ہے وہ اغیار کا غلام وہ بھی جہاد سے نفرت کرتا ہے اور جہاد سے نفرت دلاتا ہے اس کی زبان کھلتی ہے تو اس کو دہشت گردی کہتا ہے یہ بکاؤ مال جو میڈیا والے ہیں قلم فروش زمیر فروش ایمان فروش یہ بھی لکھتے ہیں دہشت گرد شدت پسند دہشت گرد دہشت گرد دہشت گرد ابو جال بھی کہتا تھا یہ دہشت گرد لیکن اللہ فرماتے ہیں یہ مجاہد ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا یہ مجاہد ہیں وجاہدو فی سبیل اللہ حق کا جہادی فتن تم یقون دین اللہ اللہ کے باغیوں کے ساتھ قتال کرو جب تک کفر کا فتنہ باقی نہ رہے وہ یقون اللہ خدا کی زمین پر خدا کا دین غالب ہو جائے ہم جب چاہیں گے تو پھر یہاں اللہ کے دین کی برکات ہمیں زمین کے چپے چپے پر نظر آئیں گی لیکن ہم غلامی کو ذہن قبول کر چکے ہیں اس لیے غلاموں کے تابدار ہیں جب ووٹنگ ہوتی تو ہم غلاموں کو ووٹ دیتے ہیں یہ روپ بدل بدل کر آتے ہیں کبھی کس نام سے کبھی کس نام سے قدر مشترہ ہے کہ سب اختیار کے غلام ہیں ان کی تربیت ان کی سوچ ان کی فکر ان کی زبان پر نکلنے والے الفاظ وہی غلامانہ ہے بات ارز کر رہا تھا کہ جہاد اسلام کی بلند ترین چوٹی ہے جہاد سے ہی اسلام کی شوکت ہے جہاد سے ہی اسلام کا دبدبہ ہے جہاد سے ہی مسلمان کا روب ہے لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا گیا سب سے بڑی نیکی کیا ہے وقت پر نماز ادا کرنا پھر ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا اس کے معنی جہاد سے بھی اللہ کے نبی نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کو مقدم قرار دیا ہے ایک صحابی نے عرض کیا رسول اللہ میں جہاد پر جانا چاہتا ہوں فرمایا تمہارے ماں باپ زندہ ہیں کرائن سے اللہ کے نبی نے سمجھ لیا کہ یاد میں یہ نوجوان کام تو بڑا اچھا کرنا چاہتا ہے لیکن لگتا ہے کہ والدین خدمت کے محتاج ہیں اللہ کے نبی نے دریا فرمایا تیرے والدین زندہ ہیں عرض کیا یا رسول اللہ ہاں زندہ ہیں اور بوڑھے ہیں فرما ففی فجاہد ان کی خدمت کر کے جہاد کا اجر لے لے ایک اور صحابی نے فرمایا یا رسول اللہ میں ہجرت کرنا چاہتا ہوں ہجرت کا کیا مطلب ہے ایک جگہ سے دوسرے جگہ کو چھوڑنا ہے اس کا نام ہجرت نہیں اللہ کے دین کی سربلندی کی خاطر جہاں انسان دین پر صحیح تھی کا عمل نہ کر سکے اس جگہ کو چھوڑ کر پھر دوسرے کے جاتا ہے مکہ کے مہاجرین ایسے ہی تھے انہوں نے اللہ کے دین کی خاطر ہجرت کی تھی اللہ کے دین کی خاطر اپنی زمینیں چھوڑیں اپنے مکانات چھوڑے اپنے کاروبار چھوڑے حتیٰ کہ اپنے ماں باپ چھوڑے اپنے بہن بھائی چھوڑے اپنے خاندان چھوڑے اپنے مراہ مفادات چھوڑے خدا کے دین کے سربرنی کی خاطر سن چکے ہیں آپ صدیق اکبر مکہ شہر کے بڑے کامیاب تاجر تھے سب کچھ سب کچھ اللہ کے دین پر قربان کر دیا جو رسول اللہ وسلم حضرت کے لیے تیاری فرمان لے گئے ان کے گھر تشریف لے گئے رسول اللہ میں بھی جاؤں گا تفصیلات چھوڑتا ہوں جو کچھ تھا لے لیا بوڑھا باپ ہے گھر کے اندر جوان بچیاں ہیں سعید آسما جو سیدہ عائشہ سے دس سالوں میں بڑی تھی وہ بھی ہیں سیدہ عائشہ بھی ہیں بیوی بھی ہیں کیا تھا اس شخص کا مزاج کیا تھا اس شخص کا دل پھر میرے رب نے اس کی قدر زائی سے کی کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ثانیہ سنین بنا دیا اللہ نے اپنے قرآن یہ دو میں سے دوسرا ہے قرآن کی وہی میں ذکر کر دیا اس کا زندگی میں بھی ساتھ ساتھ رہا غار میں بھی ساتھ تھا مزار میں بھی ساتھ رہا اور انشاءاللہ جلنت کے جنت کے دار القرار میں بھی ساتھ رہے گا سب کچھ رسول اللہ صلی اللہ صلی علیہ وسلم پر اللہ کے دین پر قربان کر دیا اللہ اکبر وہ سن چکے ہیں غزوہ تبوک کے موقع پر جب رسول اللہ نے چندے کی اپیل کی جہاد کے لیے سیدنا عثمان نے تیرہ ہزار فوج یہ رسول اللہ کی زندگی کا سب سے بڑا لشکر تھا چالیس ہزار کا لشکر دنیا کی بہت بڑی طاقت کے ساتھ مقابلہ اور مشکل وقت مشکل حالات رسول اللہ نے چندے کی اپیل کی سیدنا عثمان جیسا کوئی ماں نہیں جنے گی قیامت آ جائے گی میرا رب شاید اس کو منظور ہی نہیں کہ ایسا کوئی پیدا ہو اس لیے علومان لکھا ہے کہ آدم کی اولاد میں کوئی ایسا انسان امتی نہیں ایسا امتی نہیں پیدا ہوا جس کے گھر کے اندر نبی کی دیگر دو بیٹیاں آئی ہوں سوائے عثمان کے تیرہ ہزار لشکر کا انتظام کرنے کے بعد پھر ان کی فیاضی کا سخاوت کا جوش کم نہیں ہوا پھر اٹھ کر کھڑے ہو گئے رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ ایک ہزار اونٹ اور ایک ہزار دینار مزید میں آپ کی خدمت پیش کرتا ہوں وہی موقع تھا یا کوئی اور موقع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گود مبارک کے اندر وہ دینار پڑے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوٹ پوٹ کر رہے ہیں اور فرما ما ذرہ علیہ عثمان آباد اليوم عثمان کو آج کے بعد کوئی عمل بھی ایک نقصان نہیں پہنچائے گا اور ادھر فاروق اعظم ہیں نصف مال خدا کی راہ میں پیش کر دیتے ہیں اور وہ بوڑھا ساتھی محمد علی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ سفیر وہ جانشین کہ جو کبھی نہیں جدا ہوا نہ کوئی جدا کر سکا تھوڑی دیر کے بعد وہ آتے ہیں وہ سب کچھ گھر کا اثاثہ جھاڑو پھیر کر لا کر رسول اللہ کی خدمت پیش کر دیتے ہیں میرے دوستوں میں بول رہا ہوں آپ سن رہے ہیں لیکن عمل کر کے دکھانا مشکل ہے ذرا اپنے اوپر یہ کیفیت تاریخ کیجئے تو پھر آپ اندازہ کریں گے اس شخص کی ایمانی قوت کیا تھی اس کے بیوی بھی تھی اس کے بچے بھی تھے ان کو ضروریات بھی تھیں آج قدم قدم پہ ہمیں فکر دامنگیر ہوتی ہے کہ یہ اگر میں نے یہ کیا تو یہ ہو جائے گا یہ کیا تو یہ ہو جائے گا وہاں بھی یہ ساری چیزیں تھیں لیکن اس شخص کا دل میرے رب کے ساتھ اس طرح جڑا ہوا تھا پھر اور جس کی نظر اللہ کی ذات پر جم جاتی ہے پھر نہ بیوی بی نظر آتی ہے نہ بیٹا نظر آتا ہے نہ بچہ نظر آتا ہے رسول اللہ نے کرانے سا سمجھ لیا کہ میرے ساتھی نے گھر میں کچھ نہیں چھوڑا ہوگا پوچھا بک کر گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا فرمایا خدا اس کے رسول کے محبت چھوڑ کر آئے کچھ بھی نہیں چھوڑا یہ پاگل پن نہیں تھا میرے دوستو آج یہود و نصارہ کا غلام کو بھونکتا ہے تو ہمیں اس کی کوئی فکر بھی نہیں سچ وہ ہے جو اللہ کے قرآن میں ہے سچ وہ ہے جو محمد رسول اللہ کے فرمان میں ہے سچ وہ ہے جو صحابہ نے کر کے دکھایا ہے خیر یہ تو میرا موضوع نہیں ہے زمنا نے یہ بات عرض کر رہا ہوں. کہ جہاد جتنا بڑا عمل جو ہے اس کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا کہ ماں باپ کی خدمت اس سے پہلے ہے سب سے بڑی نیکی کیا ہے نماز کو اپنے وقت پر ادا کرنا یعنی اللہ کا حق ادا کرنا پھر کیا ہے ماں باپ کی خدمت کرنا پھر کیا ہے جہاد کرنا ایک صاحبی نے ہجرت کی اجازت چاہی رسول اللہ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم بوڑھے ماں باپ نے فرمایا ہاں ان کو روتا چھوڑ کر آیا ہوں فرمایا واپس جا جس طرح ان کو روتا چھوڑ کر آیا ہے ان کی خدمت کر کے ان کو ہنسا ہاں اپنی اس غلطی کی تلافی کر اللہ کا قرآن دیکھ اما یبل غن دقل اے انسان تیرے سامنے تیرے ماں باپ بڑھاپے کو پہنچ جائیں دونوں یا ایک فلا تک اللہ افن ان کے ساتھ گفتگو کرتے وقت اتنا دھیما لے جائے اختیار کرنا کہ ذرا بھی ان کے نا اس نازک دل پر چوٹ نہ لگے افن اف تک نہیں کہنا جس کا یہ مان رہی کہ لفظ سے اف ہی نہیں بولنا باقی سب کچھ کرنا ہے ماں باپ نے ایک مطالبہ کیا یہ کام کرنا ہے دل نہیں چاہتا کام کرنے کو اور کچھ نہیں بول سکا تو ارف کا لفظ زبان سے نکلا اللہ سب جانتے ہیں انسان کے نیچر سے واقع اسی نے اس انسان کو بنایا ہے وہ جانتا ہے کہ انسان کی کیا فطرت ہے کیا خسرت ہے کوئی ایسا جملہ جو ان کے دل پر چوٹ لگانے والا ہو زبان سے نہیں نکالنا ولا تن ہر ہوما جھڑکنا تو دو دور کی بات ہے وہ کل قول کریما ان کے ساتھ بڑے نرم دھیمے لہجے میں بات کرنی ہے پیارے لہجے میں بات کرنی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر بخاری شریف کی روایت آپ حضرات سن چکے ہوں گے مجالس کی برکت ہے ہر مسئلہ آئی ہی جاتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب اس ممبر کی یہ برکت ہے یہاں پہنچتے ہی غبار اٹھتے ہیں مسائل کے گھر سے گھر سے جمتے ہیں بالکل خالی ذہن ہوتے ہیں ممبر بیٹھتے ہی سب کچھ ذہن میں آ جاتا ہے وہ غار میں جو تین آدمی بند ہو گئے تھے مسافر اور کوئی ان کو نکالنے والا نہیں تھا فریاد سننے والا نہیں تھا کوئی موبائل بھی پاس نہیں تھا کہ کسی کو فون کر کے کہتے ہیں کہ ہم گند فلاں کے <تصفح> آپ میں مشورہ کیا کہ زندگی میں کوئی نیکی کی ہے آپس میں اس کا تذکرہ کر کے اس کا حوالہ دے کر اس کے وسیلے سے اپنے رب کے سامنے دعا کریں اللہ مشکل ہٹانے والا اس سے مسئلہ وسیلہ بھی سمجھ میں آئے گا ساری باتیں چھوڑتا ہوں صرف ان میں سے ایک نے یہ کہا یا رسول اللہ، میرے بوڑھے ماں باپ تھے چھوٹے چھوٹے بچے بھی ہیں اپنے جانوروں کا دودھ نکال کر سب سے پہلے والدین کو پلاتا تھا اس کے بعد اپنے بچوں کو ایک دفعہ تو ذرا سی تاخیر ہو گئی دودھ لے کر آیا والدین کی آنکھ لگ گئی تھی بچے تڑپ رہے تھے دودھ کے لیے میں ساری رات ان کے سرانے کھڑا رہا جب تک میرے ماں باپ دودھ نہیں پی لیں گے بچوں کو نہیں دوں گا یا اللہ یہ کہ تیری رضا کے لیے میں نے کیا تھا تمہاری اس مشکل کو دور کر دے اللہ نے تھوڑا سا وہ پتھر ہٹا دیا یہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا جو ہے یہ بڑی بڑی مشکل سے مصائب سے انسان کو نجات دیتا ہے اللہ سب کو سمجھ دے میں تمام نوجوانوں کے لیے خاص طور پر جن کے والدین ہیں میں سمجھتا ہوں کہ وہ بڑا خوش نصیب انسان ہے جس کے والدین زندہ ہیں نہیں سمجھ میں آ رہی اس وقت نہیں سمجھ میں آئے گی جب وہ سایہ سر سے اٹھے گا پھر سمجھ میں آئے گا مکسر بیشتر عجیب سی کیفیت سے دو چار ہو ہے لیکن سب اللہ کے اختیار میں ہے اس وقت کو یاد کرتے ہیں جب وہ زندہ تھے کیا حالات تھے اب جب کہ نہیں ہیں تو کیا حالات ہیں کتنا بڑا خلا پیدا ہو گیا کتنا بڑا خلا پیدا ہو گیا اس کا اندازہ نہیں کیا تھا. جن کے ماں باپ ہیں میں اس کو غلیمت سمجھیے آپ کو ان کے پاؤں دھو کر پینا بھی پڑے اس کو بھی سعادت سمجھو ہر بات مانو سوائے اس بات کے کہ اگر وہ شرک کا حکم دیتے ہیں تو یہ بات نہیں ماننی کیونکہ اس میں اللہ کا حق ضائع ہو رہا ہے اور اللہ بڑے ہیں ماں باپ سے بھی بڑے ہیں اس واسطے ماں باپ کے خاطر اللہ کا حق ضائع نہیں کرنا وَإِن جَا حَدَاكَ لَا نَتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِي عِلْمَ فَلَا تُو تِحْمَا درے ماں باپ تو جب مجبور کرتے ہیں کہ شرک کرو تو پھر ان کی بات نہیں مانا ہو لیکن ماں باپ کافر بھی ہیں وَسَاحِبُ مَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفَ اس دنیا کی زندگی میں کافر ماں باپ کے ساتھ سلوک کرنا حضرت ایس بنت صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ان کی والدہ جو صدیق اکبر کی زوجہ تھیں صدیق اکبر ان کو تلاش دیتی زمانہ جاہلیت کے اندر اور وہ کافرہ تھیں زندہ تھیں انہوں نے اپنی بیٹی سے ملنا چاہا اسما بنت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ سے اجازت مانگی رسول اللہ میں اپنی اس کافر ماں, ماں کے ساتھ ملاقات کر سکتی ہوں مل سکتی ہوں فرمایا مل بھی سکتی ہو اور جو کچھ تم سے ممکن ہو سکتا ہے اس کے ساتھ حسن سلوک بھی کر سکتی ہو اللہ فرماتے ہیں وک اللہ قَوْلًا کریما ان ماں باپ کے ساتھ گفتگو کرنی ہے تو نرم لے جیسے بات کرنی ہے تلخ لے جیسے نہیں روکھے لے جیسے نہیں وقف لحما جنا حل ان کے سامنے چینا تان کر کھڑے نہیں ہونا جھک کر کھڑے ہونا ہے ایک آجز جس طرح انسان مجرم حیثیت سے کھڑا ہوتا ہے کسی حاکم کے سامنے سینا تان کر کھڑا نہیں ہوتا اس طرح ماں باپ کا ساتھ آجزی کے ساتھ آجی کے کندھے جھکا کر کھڑے ہو اور پھر اس کے بعد اللہ نے جو ایک تعلیم دی ہے اللہ تیری شان پہ قربان جائیں فرما مکر رب ہم کما رب یعنی سویرا یوں دعا مانگو اپنے ماں باپ کے لیے یا اللہ ان کے ساتھ تو پیار کر کمار بیانی سگیرہ جس طرح میں چھوٹا سا گود میں بچہ تھا جب مجھ سے پیار کرتے تھے اندازہ کر سکتے ہیں کہ ماں باپ کو گود کے بچے کے ساتھ کتنا پیار ہوتا ہے ہم اندازہ نہیں کر سکتے اندازہ نہیں کر سکتے ہم جب ماں باپ کسی اولاد کے ماں باپ بنتے ہیں تو قدرت نے ان کے دل کے اندر شفقت اور محبت کے ایک دریا بہا دیا ہوتے ہیں پھر وہ کسی قانون کا انتظار نہیں کرتے کسی کی واضح و نصیحت کا انتظار نہیں کرتے وہ اپنے بچوں کے لیے اپنی جان لڑا دیتے ہیں کیا کیا کرتے ہیں آپ حضرات جانتے ہیں میں کتنی تکلیفیں اٹھاتی ہیں آپ حضرات جانتے ہیں اللہ نے کیا خوبصورت تعلیم دی ہے مجھے اور آپ کو اللہ تیری شان پہ قربان جائیں فرما قر رب برحم ما کما رب یانس یا اللہ تو ان سے ایسا پیار کر جیسے میں مجھ سے پیار کرتے تھا تشبیح کیسی خوبصورت ہے چھوٹا سا بچہ ماں باپ کے کپڑوں پر پیشاب کر جائے سخت سردی کا موسم ہو پاخانہ کر جائے اس کو صاف کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں تو صاف کرتے وقت ان کے دل میں نفرت پیدا ہوتی ہے اس بچے سے اتنا ہی پیار اس وقت بھی ہوتا ہے جتنا کہ بچہ جب صاف ہوتا ہے اس کیفیت میں ہوتا ہے جب وہ پیشاب پخانا کرتا ہے اس وقت بھی اس کے ساتھ اتنا ہی پیار ہوتا ہے اللہ یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ یوں دعا خدا سے مانگو رب ربر سگیرہ یا اللہ بچپن میں جب میں گندگی پھیلا دیتا تھا اس وقت بھی صاف کرتے وقت دل میں میرے لیے محبتیں جوش مار رہی تھی یا اللہ تو بھی ان کے ساتھ اپنی اپنی رحمتوں کے معاملہ فرما یہ سبق میرے رب نے سکھایا ہے ورنہ ہمیں کیا پتا تھا ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا باپ بوڑھا ہے کئی برس سے بیمار ہے بستر پر اس کا پیشاب پاخانہ نکلتا ہے اور میں اپنے ہاتھ سے صاف کرتا ہوں کیا میرا یہ عمل عمل کا بدلہ بن جائے گا جو بچپن کے اندر میرا پیشاب نکلتا میرے ماں باپ صاف کرتے تھے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ نہیں اس کا بدلہ نہیں بن سکتا گو کے بظاہر عمل ایک جیسا ہے وہ تیری تیرا پیشاب پخانا صاف کرتا تھا تو ان کا پاخانہ صاف کرتا ہے لیکن جو دل کی کیفیت تیرا پخانا صاف کرتے وقت ان کے دل میں تھی تو ایسا پیدا کر سکتا ہے یقیناً نہیں تو فرمائے تمہارا یہ عمل اس کا بدلہ نہیں بن سکتا اور پھر میں نوجوانوں سے یہ کہوں گا خاص طور پر کل تم نے بھی ماں باپ بن کر بڑھاپے کے منزل پر پہنچنا ہے پھر تمہارے بچے اگر تمہاری بھی کریں سرکشی کریں پھر اپنے دل سے پوچھنا کہ تمہارا دل تمہارا دل کس نے ٹوٹا ہے آج ماں باپ کا دل مت توڑو دنیا کا بدلہ پھر خدا دنیا میں دیتا ہے سن لیجئے مسئلہ بعض گناہ گنا اکثر گناہوں کا بدلہ اور اس کی سزا آخرت کے لیے اللہ نے مؤخر کر رکھی ہے لیکن کچھ گناہ ایسے ہیں کہ دنیا میں اللہ نقص سزا دیتے ہیں ان میں سے وہ آدمی جو ظالم ہے کسی پر ظلم کرتا ہے اس کو خدا اس دنیا میں ذلیل کرے گا کس طرح کرتا ہے یہ اللہ جانتے ہیں دوسرا وہ آدمی جو متکبر ہے تکبر کرتا ہے اللہ کو یہ تکبر بالکل ناپسند ہے کسی صورت میں رب کو گوارا نہیں اس لیے کہ تکبر اللہ کی صفت ہے کسی صفت ہے جس کو یہ بات معلوم نہیں دل کے اندر میں کوئی اس کے کھلبل نہ مچے العزیز الجبار المتکبر اللہ پاک نے سورہ حشر کے آخری رکوع کے اندر اپنے لیے فرمائے متکبر ذات کون ہے حدیث میں آتا ہے کہ جو تکبر کرتا ہے اللہ فرماتے الکبریا اور ردائی تکبر بڑائی میری چادر ہے اللہ فرماتے ہیں تب میری چادر کو ہاتھ ڈال کر جو کھینچ کر اپنے اوپر لینے کی کوشش کرتا ہے پھر کو ذلیل خوار کر دیتا ہوں تکبر آزادی اللہ خور کرد بزندہ نے لانت گرفتار کرد شیطان نے کہا تھا نا انا خیرم من ہو اللہ نے فرما آدم کو سجدہ کرو اس کے سامنے جھکو سجدہ کرنے میں راد ہے کہ اس کی برتری کو تسلیم کرو میں نے تمہارا تمہارے لیے اس کو برتر بنایا ہے کہنے لگا میں بہتر ہوں میں کس طرح اس کے سامنے جھک سکتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی سرتابی کی توڑ کیا تو پھر اللہ پاک نے اس کو اخرج فرمایا نکل جا یہاں سے ان من میرا ساگرین تو زلیل و خار رہے گا وہ نہ لے کر لانتی لا یوم دین صبح قیامت تک تو جب میری لانت پھٹکار پڑتی رہے گی آدم کو کس نے بنایا تھا اور ابلیس کو کو کس نے بنایا تھا اللہ ہی ان کو بناتا ہے اس کو بھی اللہ نے بنایا تھا لیکن ذرا بھی اس نے تکبر اختیار کیا اللہ کی نظر سے گر گیا اور جو تکبر کرتا ہے اس کی خدا کے نزدیک کوئی حیثیت بھی نہیں رہتی کیڑے مکوڑے سے بھی زیادہ ذلیل اور حٹیر ہوتا ہے وہ اور تیسرا وہ آدمی جو ماں باپ کے ساتھ ناروا سلوک کرتا ہے گستاخی کا معاملہ کرتا ہے خدا اس کو اس اس دنیا کے اندر نقص سزا دیتے ہیں اور نقص سزا میں سے ایک یہ بھی ہے جب اس کی اولاد بڑی ہوتی ہے تو پھر اس کے ساتھ وہ پھر وہ خون کے آنسر ہوتا ہے اس لیے اپنے ماں باپ کو اللہ کی رحمت سمجھ کر یہ وہ نعمت ہے اس کا متبادل کوئی نہیں یہ وہ نعمت ہے اس کا بدل کوئی نہیں اچھی سے اچھی خوبصورت سے خوبصورت بیوی بی مل سکتی ہے ان سے اولادیں مل سکتی ہیں مال مل سکتا ہے عوضہ مل سکتا ہے دوست مل سکتے ہیں نہ ماں مل سکتی ہے نہ باپ مل سکتا ہے یہ جب نعمت چھن جاتی ہے پھر قیامت تک کے لیے نعمت واپس نہیں آتی کہ قدر کیجئے میرے نوجوان دوستو مجھے وہ لمحات یاد ہیں جب میں یہاں سے جاتا تھا مانسرہ شہر سے جب میں گزرتا فون میں کر دیتا کہ میں فلاں جگہ پہنچ چکا ہوں تو ہماری والدہ اپنے مکان ہمارا مکان بلندی پر ہے وہاں سے میلوں تک دور تک وہ میدان نظر آتا ہے تو وہاں دیوار کے ساتھ کھڑی ہو جاتی جب تک میں پہنچ نہیں پاتا تھا وہ کھڑی رہتی تھی یہ چیزیں بھول نہیں سکتا رات کو جہاں ان کا بیڈ ہوتا ان کے بیڈ کے سامنے کا گھر والوں سے کہا جاتا اس کی چارپائی میرے سامنے ڈالنا کھانا اپنے پاس بٹھا کر مجھے کھلانا اپنے ہاتھوں سے میرے سامنے سالن ڈالنا گوشت کی اچھی اچھی بوٹیاں چن چن کر میرے سامنے رکھنا ہے ہر کا ایسا ہی معاملہ ہوتا ہے میرے چھوٹے بھائی ان کی ڈیوٹی ہوتی تھی جاؤ بھائی کو وہاں سے لے کر آنا یہاں وہ آتے مجھے ساتھ لے کے جاتے جب تک گاڑی نہیں تھی تو بس میں میرے ساتھ جاتے گاڑی اللہ نے دے دی تو گاڑی میں ساتھ چلتے وہاں ان کی ڈیوٹی تھی کہ جب تک یہ یہاں رہیں گے آپ نے اور کوئی کام نہیں کرنا ان کے ساتھ ساتھ رہنا پھر واپسی پر یہاں پہنچا کر جاتے ایک دفعہ میرا بیٹا چھوٹا سا وہاں دھوپ میں کھڑا تھا تو میں اس کو ادھر آ جاؤ دھوپ میں نہ کھڑے ہو میرے پاس بیٹھی تھی مجھے غور سے دیکھ کر کہنے لگی اچھا لگا چنگا لگتا ہے میں ہنس پڑا فرمایا تو بھی تو کسی کے بیٹا ہے میری نظروں سے جب اوجل ہوتے ہو پل پل مجھے وسوسہ سا رہتا ہے پتہ نہیں کس حال میں ہوگا تو چاہے کتنا بڑا ہو کیوں نہ ہو جائے میرے سامنے تو وہی گود کا بچہ ہے اس لیے میں تمام نوجوانوں سے کہتا ہوں یہ مائیں یہ باپ اس کا بدل دنیا میں کوئی نہیں اقدار کو ٹھوکر مار لو اربوں کی دولت کو ٹھکرا دو ماں باپ کا مت چھوڑو سوا ایک بات کے کہ, کہ اگر کوئی ناجائز کام کہتے ہیں جس میں اللہ کی نافرمانی ہوتی ہے وہ نہیں ماننے باقی ہر بات ماننی ان کی کسی پر ظلم کرنے کا کہتے ہیں وہ نہیں ماننا باقی ہر بات ماننی میرے دوستو وقت دون بڑا تنگ سا تھا دل میں ایک دائیہ تھا میں آپ حضرات سمچین معروضات ٹوٹے پوٹے الفاظ میں تھکا ہوا بہت زیادہ آپ سے دعا کی درخواست بھی کرتا ہوں اس دفعہ میں جب گھر گیا ہوں تو ایک اللہ کی نخاص مہربانی مجھ پر فرمائی ہے. آپ حضرات کو خبر سناتا ہوں میں کرسی پر نماز پڑھتا تھا اس چھ سات دن میں نے کرسی کو چھوڑ کر نماز پڑھی ہے گو تکلیف کے ساتھ نماز پڑھتا ہوں میرے اللہ کی مہربانی رہی ہے مجھے یقین ہے کہ آپ حضرات نے دعا مانگی ہوگی کیونکہ پچھلے دور کے اندر بھی مجھے آپ کی دعاؤں کے اثرات پہنچتے رہتے تھے تکلیف اگرچہ ہوتی ہے لیکن نماز میں پڑھ لیتا ہوں تو پھر مزید توقع رکھوں گا آپ میرے لیے دعا کریں گے va oxirda mana hundlar bilalimi